بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. تو کیسے ہیں آپ سب دوست؟ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو چلیے آج کا بلاگ شروع کرتے ہیں. آج میں دیکھ رہا ہوں کہ پیج کافی گندا ہو گیا ہے, اور کیوں نہ آج اس کی صفائی کی جائے. تو چلیں ہم ملتے ہیں آپ کو پیج کی صفائی کے بعد. اور یہ ہم واپس آ گئے ہیں پیج کی صفائی کے بعد. دیکھیے اب صاف ستھرا ہو گیا پیج. سب سے پہلے جس نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئکن پریس کر دیں, تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچیں گے. دیکھیں دروازہ کھولتے ہی آپ کا ویلکم کر رہا ہے. بہت ہی نوٹی بجے ہے, یہ ہمارا ہینڈ ٹائم بجے ہے, پر اب یہ کاٹنے لگ گیا, بہت تنگ کرتا ہے. جیسے پیج کا دروازہ کھولے یہ فوراً سے آ جاتا ہے اس میں. فرینڈس آپ سب کیسے ہیں؟ امید ہے کہ سب خیریت سے ہوں گے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سردیوں کی شروعات ہے, راتیں ٹھنڈی ہونا شروع ہو گئی ہیں. تو اب آپ نے ایک کام لازمی کرنا ہے. یہ دیکھیں سب سے پہلے تو آپ کو دکھاتے ہیں ہمارے اس فیمیل کے بچے, جو کہ دو اور تھے اس کے بچے, وہ ہماری ایک فیمیل نے اندر گھس کے مار دی ہیں. بہت ہی ظلم کیا اس نے, بہت ہی غلط حرکت کی ہے ہماری اس فیمیل نے مارے ہیں, جو بندر بیٹھی ہوئی ہے خود. دونوں بچے مار دیے ہیں, ایک کو تو بیچارے کو اس نے گردن سے ہی اڑا کے رکھ دیا, اس کی گردن نہیں تھی. یہ بچہ ہماری اس فیمیل کا. تو آئیے آج چلتے ہیں ہمارے آج کے ٹاپک کی طرف. جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ سردیاں آ گئی ہیں, اب سردیوں میں آپ نے یہ کام ضروری کرنا ہے کہ رات کو اپنے کیج میں سے جو پانی ہے وہ نکال دینا ہے, کیونکہ اب جو ہے نا پانی ٹھنڈا ہو جایا کرے گا, اور صبح آپ کے بڑھ سے پئیں گے تو ان کا گلا خراب ہو سکتا ہے, وہ بیمار ہو سکتے ہیں. تو آپ رات کو کیج سے پانی نکال دیں, اور صبح ہوتے ہی ان کو فریش پانی پرووائڈ کریں. اس سے آپ کے کیج بڑھ جو ہیں وہ کافی ہیلدی رہیں گے, اور بیمار نہیں ہوں گے سردیوں میں. خاص کر کے یہ بات کا دھیان آپ نے لازمی رکھنا ہے. یہ ہماری ماشاء اللہ یہ فیمیل بھی جو ہے لیں کے آ گئی ہے, اس نے ایک انڈا دیا ہے جو اس کے نیچے آیا, وہ دکھا نہیں رہی. کوشش کرتے ہیں آپ کو دکھانے کی, اگر دکھا دیجیے. یہ دیکھیں آپ کو نظر آیا, اس نے ایک ایک نہیں کیا ہوا ہے. ان شاء اللہ بچی جو دے دیے تو ہم اس کی باقی کی پروگرس بھی آپ سے شیئر کریں گے. یہ ہمارے باقی کے بچے ہیں, یہ ہمارا ہوگو بچی جو ہے ماشاء اللہ بہت ہی کیوٹ کلر کے, وہ فیمیل ہے لوٹینوں کی, ریڈ آئس میں ہوگو کی. ماشاء اللہ سبھی بچے جاتے ہیں ہمارے. آپ بھی کمنٹ میں بتائیں آپ نے کون کون سے بچے رکھے ہیں, اور کہاں کہاں سے ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں. ایک یہ فیمیل ہے جس کے میں نے آپ کو پہلے ایپ دکھائے ہیں, جس کے 6-7 ایگ ہیں. دیکھیں یہ بھی آج کل میں اس کا کوئی ہیچنگ ہونے والی ہے, دیکھتے ہیں اس کے کتنے ایگز پلٹائے لیتے ہیں. اس کی فرسٹ ٹائم ایپ لیں گے تو امید ہے کہ کچھ اچھا رسپانس ملے گا, پازیٹیو رسپانس آئے گا. یہ ہمارے باقی کے بچے جو ہیں ماشاء اللہ ایکٹیو ہیں, ہیلدی ہیں. بہت ہی کیوٹ کلر کے انسان ہم چلتے ہیں کیج کے تھرڈ پورشن کی طرف, جس میں ہمارے پاس بہت سارا بچے ہیں. دیکھیں نیچے میل جو ہے اپنے چکس کو پیک دے رہا ہے, کتنا پیار سے کتنا پیارا لگ رہا ہے. ماشاء اللہ بہت سارے اس میں بچیز ہیں ہمارے پاس, اور مچھلی ہیں ہمارے پاس اس میں تقریباً 3-4 چکس ہیں, جو کہ اس میں ایک ریڈ آئی ہے باقی بلیک آئی ہیں. یہ ہمارے پاس ایگزیبیشن کا ریڈ آئی ہے, دیکھیں ماشاء اللہ بہت ہی کیوٹ ہے. ایک وائٹ کلر کا ہمارے پاس سسپینڈر والا ہے, سی بی کا. ماشاء اللہ بچیز کے کلر بہت ہی خوبصورت ہیں. یہ بھی ہمارا ایک چک ہے جس کو ہم ٹریننگ دے رہے ہیں ٹرین کی. ماشاء اللہ بہت ہی آرام سے ہاتھ پہ آ جاتا ہے, بہت ہی کیوٹ ہے. اس کو دیکھ کے باقی کے بچیز بھی آنا شروع ہوتے ہیں, پر وہ ہاتھ پہ کاٹ لیتے ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ ہے دوستو ہمارا منی کیج, اور آپ دیکھ رہے ہیں برڈ زون. چینل کو سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں. آپ کا شکریہ, تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.